حاضرین محفل السلام علیکم. بلبل کشف تجا بے جمالی ہے سورت بانٹتے تھے. تو یہ وہ پتھر ہے جہاں حضور کا قدم مبارک کے نشان ہے. آپ لوگ زیارت کر لیے اس کے قدم مبارک کے. سبحان اللہ والصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ والصلاۃ والسلام علیک حبیب اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھوئی مبارک ہے. داڑھی کا بال ہر سال یہ گر جاتا ہے, ہر سال پھر یہ نئے پیدا ہوتے ہیں. یہ حضور کے 6 موئے مبارک ہیں یہاں پہ ہمارے پاس تبرکات میں, اور آپ لوگ زیارت کر لیجئے اس کی. جی یہ 6 موئے مبارک ہیں حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور وہ پنسورہ شریف ہے حضرت مولانا علی بشنو سے شاہ کا, اور یہ خاک شفا ہے کربلا کی. حضرت امام علی مقبری جہاں شہادت ہوئی تھی وہ خاک شفا ہے یہ. اور یہ 5 میں مبارک ہے حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, ہر سال یہ گرتے ہیں انہیں پیدا ہوتے ہیں یہ. Yeah.
ہی کر رہا تھا. کمنی میں